السلام علیکم میرے بہرام دوستو، مومن کی معراج یعنی نماز کا ذکر ہے۔ مائتے دیو تی مائتے پچھلے دنوں سے ہو رہا ہے یہ صاحب مولوی مفتی صاحب ہیں تقریر کرے تھے تو بیان میں کہ نماز مومن کی معراج ہے۔ سیتے ہے تو ان کو یہ تو بات بیان نبی کے پاک سبھی بھگت سنتی دو سنوار سے پڑھ لیں ولا منہ
ਸਾਥੀਆਂ।